Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. बिजली क्यों चलेगी? मौलाना मौदूदी और तसव्वुफ और उनकी तसव्वुरात तस्नीफ, शायद ये टॉपिक सुन के हमारे सबके दिमाग में थोड़ा परेशानी हो जाएगा, क्योंकि कुछ लोगों से पूछा है कि मौलाना मौदूद से क्यों जुड़ जाए तसव्वुफ, क्या ज़रूरत है? क्योंकि हमारा एक मेथोडोलॉजी है, वो ज़्यादातर सैलफी मेथोडोलॉजी है जमात इस्लामी की, और जो हमको पसंद नहीं करता बिल्कुल नफरत करते हैं। हमारा स्टाइल वे ऐसे है, बल्कि पूरे इस्लामिक स्टडीज़ में और इस्लामिक हिस्ट्री में अगर तसव्वुफ को हम छोड़ दिया तो आधा हिस्ट्री चले जाएगा। और सूफी स्कॉलर्स को उलमा वली जो बोलते हैं अवलिया सूफी स्कॉलर्स, इनके बारे में हमने नहीं पढ़ा, इसका मतलब इस्लामिक हिस्ट्री में आता जो इस्लामिक फिगर्स के बारे में हमको मालूम नहीं होगा, ये हकीकत है। इसीलिए हमारा जब हम पढ़ते हैं, तहक़ीक़ करते हैं, तहफ़्ज़ करते हैं, कुछ भी तहफ़्ज़ुस करते हैं, तब तसव्वुफ एक सबसे बड़े बात बनना ज़रूरी है। और तसव्वुफ क्यों पढ़ना, मतलब इस्लामिक स्टडीज़ में, और हमारा हम बोलते हैं कुरान में नहीं या सुन्नत में नहीं या सलफ़ सालिह की ज़िंदगी में या कोई तसव्वुफ या सूफ़ी और मुतसव्विफ़ वर्ड नहीं है, कलिमा नहीं है, फिर क्यों पढ़ना है? एक्चुअली इसीलिए ये टॉपिक इम्पोर्टेंट है, क्योंकि पहले हमको डिस्कस करना पड़ता है कि पहले ये तसव्वुफ कहाँ से आया, उसका मतलब क्या है, और इस्लाम से क्या लेना देना है, मतलब क्या है। और उसके बाद मौलाना मौदूदी और उनके तसव्वुरात हैं, तसव्वुफ को भी डिस्कस करना पड़ता है, तभी उसका कनेक्शन समझना आता है। इस्लामिक स्टडीज़ किताबों में तसव्वुफ को कुछ सबब बोलते हैं, जैसे आपको पता होगा सूफ एक वर्ड है, एक्चुअली ये सब सिंबॉलिक है, मेटाफर है। सूफ एक वर्ड है जो गूढ़ को बोलते हैं, उधर से एक आइडिया निकाल दिया सिंपलिसिटी। और क्योंकि हमारे प्रोफेट मोहम्मद और सहाबे कराम बहुत सारे लोग बहुत रिच लोग भी थे, अमीरदार भी थे, जैसे उस्मान बिन अफ़्फ़ान अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु सब बहुत बड़े अमीरदार लोग सीखे हुए हैं। फिर भी ये गूढ़ की क्या ज़रूरत है, वो लोग मानते नहीं थे उसी टाइम में, बल्कि जो उसके पिछले ज़माने में कुछ लोग मानना शुरू किया, उधर से एक आइडिया निकाल दिया कि उधर एक सिंपलिसिटी, एक्स्ट्रावेगेंस, लग्जरियस लाइफ नहीं है, एक सिंपलिसिटी का मतलब। तो सूफी स्टडीज़ के एक्सपर्ट्स तसव्वुफ का जो एक ओरिजिन सूफ से निकाल दिया। दूसरा एक अहल सुफ़ा है, आपको पता होगा अहल सुफ़ा पढ़े आप, हज़रत प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब कहाँ जाते उधर जाते, कहाँ बैठते, ऐसे कुछ लोग थे, और ये हमारे 4 खलीफा लोगों में जैसे थे, और जैसे हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु वो भी अहल सुफ़ा में शामिल थे। इन लोगों से एक आइडिया निकाल दिया, अहल सुफ़ा इट मीन्स ईगर टू गेट नॉलेज, हमेशा इल्म हासिल करने के लिए हमेशा उनके साथ ही रहेंगे, जो करते वो देखे ऐसे ही हमारे ज़िंदगी में इस्टेब्लिश करना, इम्प्लाई करना। तो इधर से अहल सुफ़ा से यह आइडिया निकाल दिया, मीन्स इल्म से ज़्यादा इंटरेस्ट, दिलचस्पी दिखाने वाले।
اور تیسرا ہے صف، ہمارے مسجد کے فرسٹ صف. تو اس میں ایک دوسرا آئیڈیا نکالے کہ عبادت کرنے میں زیادہ انتھوسیازم کرنے والے، تو وہ بھی ایک آئیڈیا تھا. دوسرا ایک صاف مطلب پیورٹی. تو پیورٹی دو طرح پیورٹی ہے، ایک انر پیورٹی اور آؤٹر پیورٹی. تو وہ بھی یہ صاف سے نکالتے ہیں. اور لاسٹ ایک آئیڈیا بھی ہے صوفزم. صوفزم مینس ایک گریک مسٹک فلسفی ہے، گریک مسٹک فلسفی، یونانی مسٹک فلسفی ہے. تو یہ مسٹک فلسفی صوفزم اور صاف the purity, inner purity and outer purity, and Suf simplicity, the boldness, Ahl Sufa eagerness to get more knowledge, ज़्यादा इल्म हासिल करने का जो enthusiasm है वही, और Saf means more ज़्यादा इबादत करने में जो दिलचस्पी है. ये सारे अंडरस्टैंडिंग तसव्वुफ में आया. तो सूफी मतलब ये सब है. सूफी ज़्यादा इल्म हासिल करने के लिए कोशिश करते हैं, और सूफी ज़्यादा इबादत ज़ुहद जो भी वो करने के लिए कोशिश करते हैं, और सूफी सिंबल है, हम्बल है. और सूफी इसे मैंने कहा एक तरफ मिस्टिक फिलोसफी उनके दिमाग में होता है हमेशा, इल्म पर हम ज़्यादा डिटेल डिस्कस करते हैं. तो ये पूरा अंडरस्टैंडिंग को सूफी स्टडीज़ में एक्सपर्ट्स ऐसे उसका कंक्लूजन में आ गया. बल्कि इस्लामिक स्टडी में कब शुरू हो गया? कुछ लोग बोलते हैं अबू हाशिम अल-कूफी, उनके नाम से ये तसव्वुफ या सूफी वर्ड फेमस हो गया. 9th सेंचुरी का एक सबसे बड़े स्कॉलर थे उसी टाइम में, उन्होंने उनको फर्स्ट सूफी कहा गया था, अबू हाशिम अल-कूफी. बल्कि सूफी तरीक़त के बारे में जब हम डिस्कस करते हैं, फर्स्ट सूफी तरीक़त उवैस करनी रज़ियल्लाहु अन्हु के नाम से जुड़ा हुआ है. अब उवैसी सुना होगा, उवैसी उनके नाम से जुड़ा हुआ है. उवैस करनी की कहानी आपको पता होगा. उवैस करनी रज़ियल्लाहु अन्हु कभी प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला नहीं, क्योंकि वो यमन में थे, उनकी अम्मी बहुत बीमार थे, वो अंधी थी, इसीलिए प्रॉफेट मोहम्मद आके मिल नहीं पाए. ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, तो उन्होंने अपने सहाबा कराम से कहा एक ज़माने में उवैस करनी इधर आएगा, तो मदीना में आएगा. तो उसे कहा मेरे लिए दुआ करने के लिए. प्रॉफेट मोहम्मद वसीयत दे रहे उवैस करनी से दुआ करने के लिए. तो इतनी इम्पोर्टेंस मिल गया उवैस करनी को. फिर ये उवैस करनी रज़ियल्लाहु अन्हु उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफत के ज़माने में उधर आ गया. तो पता चला उनको बुला के दावत करवा दी, दुआ करवा दी. तो ये कहानी से एक फिलोसफी बन गया. आपको पता होगा शेख मुरीद कनेक्शन सूफी सिलसिला में, मतलब हर तरीक़त में सिलसिला में ऑर्डर में एक शेख की ज़रूरत है, बिना शेख सिलसिला नहीं होता. तो बल्कि उवैसिया तरीक़त में शेख की ज़रूरत नहीं है. क्यों? क्योंकि उवैस रज़ियल्लाहु अन्हु कभी ज़िंदगी में प्रॉफेट मोहम्मद से नहीं मिला है. वो नहीं मिला, फिर भी उनको मारिफत और हकीकत पता चला, जान लिया, तो उसकी ज़रूरत नहीं. इसीलिए जितने भी तरीक़त है अभी दुनिया में, तो ज़्यादातर सूफी शेख उवैसी नाम जोड़ते हैं अपने से, क्योंकि वो एक बहुत एक्सट्रीम प्रॉक्सिमिटी दिखाता है, करीब दिखाता है आप हुजूर से. इसीलिए उवैसी या तरीक़त बहुत फेमस है. बल्कि इतने पॉपुलर नहीं, इतने उनका फॉलोअर्स नहीं है, बल्कि जो आइडिया फेमस है. क्योंकि जब जैसे मैंने कहा कोई भी तरीक़त को बिना शेख नहीं होता, बल्कि उवैसिया तरीक़त में शेख की ज़रूरत नहीं है मारिफत और हकीकत जाने के लिए. इसीलिए तो मैंने इसलिए कहा कि पहले आइडिया चाहिए शेख और मुरीद की कनेक्शन. आपको पता होगा एक स्ट्रक्चर होता है सूफी सिलसिला में. पहले होगा शेख, एक सुप्रीम लीडर, उनका खलीफा होता है, खुलफा होता है. खलीफा मीन्स इस्लामिक स्टडीज़ में खलीफा या खिलाफत को मेन तीन मीन्स होता है, माना होता है.
ایک ہے representation, خلیفہ, literary meaning. Second ہے political philosophy کا جو idea, خلافت means the trustee or rulers under in the name of Sharia, the khilafah, political philosophy, political meaning. Third one is Sufi terminology, khalifa, the representative of sheikh. کیونکہ اس کو زیادہ ذمہ داری ہوتا ہے صوفی سلسلہ آگے بڑھانے کا. اوکے, یہ تین میننگ میں ہوتا ہے. تو شیخ ہوگا, پھر خلیفہ ہوگا, پھر مرید ہوگا. شیخ کو کبھی پیر بھی کہا جاتا ہے, پیر سنا ہوگا آپ لوگوں کو, پیر خلیفہ, پیر مرید. پیر یا شیخ, خلیفہ, پیر مرید, پیر کامن مین مینس آپ انسان. تو یہ کنیکشن ہوتا ہے. ایکچولی آپ کو پتہ ہے یہ تصوف ایک زمانے کا موومنٹ تھا. جیسے احمد کارا مصطفیٰ ایک ٹرکش اسکالر ہے, انہوں نے لکھا تصوف نہیں, شریف مادی ایک ٹرکش سوشولوجسٹ. انہوں نے اپنے زمانے کا اور ترکی کا جو لٹریری صوفی سلسلہ کو کرٹیسائز کر کے انالائز کر کے ایسے کہا کہ صوفی سلسلہ, صوفی طریقت سوشل موبلٹی کو کنٹرول کرتے ہیں مسلمس کا. مینس ایک آرگنائزنگ کیپیسٹی ہے. جیسے ابھی ہم آرگنائزیشن بنایا, اسی زمانے میں طریقت بناتے تھے سلسلہ, کیونکہ وہی طریقے سے خلیفہ, مرید اور کامن مین یہ کنیکشن سے ایک اچھا مضبوط کنیکشن ہوتا تھا. اسی لیے جو بھی آئیڈیا ہے وہ زیادہ جلدی بھیج جاتا ہے اسی ٹائم میں. جیسے بدی سامان سعید نورسی جو ماڈرن ترکی کا سب سے بڑے اسلامک ریسرجنس کا صحابہ کے ایک لیڈر کہا جاتا ہے, انہوں نے اپنے فالوورس کو اسی طرح یوز کیا ہے. کیونکہ کمال پاشا پہلے کمال پاشا کو سپورٹ کرتے تھے, کیونکہ سب کو لگا اور کیرلا ہم ملیالیم کو بھی لگا کہ کمال پاشا غازی اسلام سے سمجھتے تھے ملیالیز اسی ٹائم میں. ادھر اسی ٹائم میں ملیالیز ایک تلوار گفٹ جیسے دے دیا تھا, کیونکہ اسی ٹائم میں عثمانیہ خلافت کی جو ملٹری جنرل تھے وہ, اسی لیے غازی اسلام نام دے دیا تھا. اسی ٹائم ہمارے بدی سامان سعید نورسی بھی بہت ریسپیکٹ کرتے تھے. ان کو لگا یہ کچھ کرے گا, ہمارے ترکی کو پروٹیکٹ کرے گا اور یہ سپورٹ کرے گا, وہ کچھ آگے بڑھ جائے گا. پر کیا ہو گیا, اس کا ڈکلائن ہو گیا اور نیا ماڈرن ٹرکی ریپبلک اسٹیبلش کیا. بالکل اسلام سے جو بھی کنیکشن تھا وہ سب کر دیا. تو پھر بدی سامان سعید نورسی ماس جو سوسائٹی کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. تو پورا پولیٹیکل انگیجمنٹ انہوں نے چھوڑ دیا, پھر سوسائٹی کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. تب انہوں نے اپنے یہ پورا کنیکشن خلیفہ, مرید, جو کامن مین, یہ کنیکشن اپنے آئیڈیا پھیلانے کے لیے, پروپیگیٹ کرنے کے لیے زیادہ یوز کیا. صرف میں ماڈرن ایگزامپل بول رہا ہوں, بہت سارے ایگزامپل ہیں. جیسے معین الدین چشتی جو انڈیا میں آئے, اور نظام الدین اولیاء, اور شہاب الدین سہروردی, بہاؤالدین نقشبندی, عبد القادر جیلانی, the most powerful Sufi leader. Sufi or not, it's the most powerful leader, عبد القادر جیلانی, بلکہ ان کے نام سے قادریہ سلسلہ شروع ہوا ہے. تو یہ لوگ سارا اپنے یہ اسٹوڈنٹس کو, اپنے شاگردوں کو یوز کیے ہیں اسلام پھیلانے کے لیے, یہ کنیکشن یوز کر کے. تو اب ایسے مت سمجھنا یہ صوفی طریقت یہ نان اسلامک ہے, ان اسلامک ہے, یہ ہمارا اندر کوئی کام نہیں ہے, کام کا نہیں ہے, ایسے نہیں سمجھنا. یہ زمانے کا ایک آرگنائزیشن سیٹ اپ تھا, تو ایسے سمجھنا. نہیں تو ہم ہسٹری صحیح سے سمجھ نہیں پائے گا. اوکے, یہ ڈائمینشن آپ کو سمجھ میں آ گیا تو آپ پھر مولانا مودودی کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. اور اس سے پہلے تصوف میں مین کیریکٹرسٹک کیا ہوتا ہے. فرسٹ ہوگا عشق. عشق مینس ادھر جو لورس کے بیچ میں عشق نہیں ہے, خدا اور بندے کے بیچ میں عشق ہے. تو ادھر اس کے بیچ میں کوئی نہیں ہوگا. اس کا مطلب میرا پورا کمٹمنٹ, میرا پورا سبمشن, میرا پورا اطاعت اور عبادت سب خدا کے لیے, وہی عشق. اوکے, دیٹس اے عشق. تو ادھر سے مولانا مودودی آئیڈیا نکال دیا, الہ, رب,
दीन, इबादत, ये सारे चीज़ खुदा की। ओके, तो वो ऐसे कनेक्शन आपको बना सकता है। मौलाना मौदूदी के मतलब पूरा सबमिशन, टोटल कमिटमेंट, हमारे पूरा सरेंडर सिर्फ खुदा के लिए और किसी के लिए नहीं। तो दूसरा कनेक्शन है अहले बैत से कनेक्शन। आपको पता होगा जितने भी सूफी स्कॉलर्स है या सूफी तरीक़त है, उन लोगों के शेख ज़्यादातर सईद हो, मोस्टली सब नहीं, ओवरऑल। तो मौलाना मौदूदी भी सईद थे। उनका कनेक्शन का पता है आपको, चिश्ती तरीक़त के एक सबरात है मौदूदिया तरीक़त से, क्योंकि मौलाना मौदूदी की ग्रेट ग्रैंडफादर उनका नाम है अबुल आला मौदूदी, सैयद अबुल आला मौदूदी, वही नाम से मौलाना मौदूदी से फेमस हो गया। मौदूद मीन्स हबीब। मौदूद चिश्ती तरीक़त की एक लक़ब होता था, सरनेम होता था, तो वही नाम से फेमस शुरू हो गया मौलाना। तो एक सईद फैमिली का कनेक्शन है मौलाना मौदूदी, मीन्स उधर से अहले बैत कनेक्शन होता है। बल्कि ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग होता है, ज़्यादातर सूफी शियरीज़ होता है, एक्चुअली वो एक मिसअंडरस्टैंडिंग, गलत फहमी, ऐसे नहीं होता, क्योंकि हम भी अहले बैत को मानते हैं। अगर अहले बैत को मानना, अली रज़ियल्लाहु अन्हु को ज़्यादा उनके बारे में ज़्यादा बातें करना, करबला के बारे में ज़्यादा, उसका मतलब हम शीई बन जाएंगे, ऐसे नहीं होता है ना। तो सारे सूफी सिलसिला, सारे मुसलमान, स्पेशली सूफी सिलसिला में ज़्यादातर इसके बारे में भी बातें करते थे। और मौलाना मौदूदी की किताब भी है करबला के बारे में, मुहर्रम के बारे में, उनके जो मीलाद और मातम मनाने के बारे में मौलाना मौदूदी बहुत बातें की हैं। उनके तकरीर और बात देखें तो आपको समझ में आएगा। और दूसरा है कि ये शेख मुरीद कनेक्शन। मौलाना मौदूदी के सबसे बड़े कारनामे क्या है? जमात इस्लाम, जमात इस्लाम। उसमें उन्होंने क्या किया है? तहरीको कारकुन किताब आपने पढ़ा होगा, उसमें क्या कहा? ये एक्चुअली कारकुन, तहरीक और रफ़ीक, ये सब ज़्यादातर सूफी टर्मिनोलॉजी थी, स्पेशली पेर्शियन उर्दू में ज़्यादा सूफी टर्मिनोलॉजी थी। मौलाना मौदूदी उधर से अडाप्ट किए, क्योंकि खुद मौलाना मौदूदी तसव्वुफ़ को डिफेंड किया था। मौलाना मौदूदी की टुवर्ड्स अंडरस्टैंडिंग ऑफ इस्लाम है, उसमें उस बुक में मौलाना मौदूदी फ़िक़्ह और तसव्वुफ़ के बारे में डिस्कस करते हैं। पहले शरीयत के बारे में डिस्कस करने के बाद फ़िक़्ह और तसव्वुफ़ के बारे में डिस्कस करते हैं। फ़िक़्ह हमारे आउटर सेल्फ को, हमारे बॉडी को, हमारा वुज़ू करना, इबादत करना, नमाज करना, उसको रेगुलेट करते हैं। और तसव्वुफ़ हमारे इनर सेल्फ को, हमारे नफ्सियाती मामले को, सबको साफ करते हैं, कंट्रोल करते हैं। तो इसीलिए तसव्वुफ़ ज़रूरी कहा जाता है, और वो ऐसे मानते थे तसव्वुफ़ कंपल्सरी है, मौलाना मौदूदी ने कहा। तो इसी तरह मौलाना मौदूदी तसव्वुफ़ को रीडिफाइन किया, और उनके साथ भी कहा कि ला तरीक़ा इल्ला बिश्शरिया, एक फेमस कोटिंग है तरीक़ सूफी सिलसिला के बारे में, अगर शरिया नहीं है तो तरीक़ा नहीं है। जैसे अब्दुल क़ादिर जीलानी, इमाम गज़्ज़ाली, सरहिंदी, शाहवलिल्लाह दहलवी, जुनैद बागदादी जैसे बड़े बड़े जो फिगर्स हैं, सब यही बातें किया है। अगर शरीयत आपकी ज़िंदगी में नहीं है, आपके कामों में नहीं है, दिमागों में नहीं है, तो तरीके से कोई लेना देना नहीं इस्लाम से। मौलाना मौदूदी भी वही कहा। तो हमारे दिल को, दिमाग को, हमारे इनर सेल्फ को तसव्वुफ़ प्यूरीफाई करता है, और शरीयत हमारे आउटर सेल्फ को प्यूरीफाई करती है। यही आइडिया अबुल हसन साहिब साहिब, हमारे फॉर्मर जमात अमीर, उन्होंने उनका किताब में है, उनका एक रिसर्च वही है, इस्लाम के तसव्वुफ़ शरिया। उन्होंने ये पूरा डिस्कशन बहुत अच्छे से तफसील किया है। तो मौलाना मौदूदी सूफीज़ को 3 कैटेगरीज करते हैं। एक है ज़रूर हम उनको फॉलो करना ही, जैसे इब्राहिम नदवी और मारूफ काफ़ी जैसे बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं, बड़े बड़े सूफी से, उन लोग हमेशा पूरी ज़िंदगी में हर लेवल में शरीयत को फॉलो किया, और उनके आउटर सेल्फ और इनर सेल्फ एक ही जैसे थे, कोई खिलाफ नहीं था। तो उनको ज़रूर हमको फॉलो करना है, तकलीफ करना है, ऐसे कहा, फिर प्रोपेगेट भी करना है इसी तरह तसव्वुफ़ को। फिर
मौलाना मौदूदी सेकंड कैटेगरी में कहा कुछ ऐसे हैं इसका बिल्कुल खिलाफ है। वो पर्शियन फिलोसफी, इंडियन वेदांत और क्रिश्चियन फिलोसफी, कब्बाला जैसे ज्यूस फिलोसफी और ग्रीक, इसी तरह नॉन इस्लामिक फिलोसफी तो मिला जुला कुछ तरीक़त है, उसमें तरीक़े से कोई लेना देना भी नहीं है। उनको बहुत मौलाना मौदूदी बहुत सख्ती से मना किया अपने फॉलोअर्स को, वो भी हम प्रबंध भी करना है, अबोलिश भी करना है, उसको अबोलिश करने के लिए कोशिश भी करना है, मौलाना मौदूदी ऐसे कहा। और तीसरा कैटेगरीज मौलाना मौदूदी ने कहा कि ये दोनों मिक्स है, कुछ सूफी सिलसिलात है, तरीक़त है, ये दोनों मिक्स है। जैसे फर्स्ट शुरू में ये लोग अच्छे थे, फिर ज़माने गुजर गए, उसके बाद ख़राब हो गया। जैसे उन्होंने मेंशन नहीं किया बल्कि फिर भी मलामती सिलसिला, कलंदरी सिलसिला, यसवी सिलसिला, बेक्तशी सिलसिला, इसी तरह सिलसिला है, उनको अभी बेशरा सूफी तरीक़त कहा जाता है। क्योंकि आजकल सूफी स्कॉलर्स जैसे कश्फ महजूब आप पढ़ा होगा, कश्फ महजूब में सैयद अली हुजवेरी ने बहुत क्रिटिसाइज करते हैं, मतलब इंडिया का सबसे फर्स्ट सूफी लिटरेचर है कश्फ महजूब। उसमें सैयद अली हुजवेरी तसव्वुफ को क्रिटिसाइज किया और रीडिफाइन भी किया। उसी ज़माने में इमाम गज़ाली भी तसव्वुफ को रीडिफाइन किया था, इमाम गज़ाली भी। उसके बाद सरहिंदी ने रीडिफाइन किया है, उसके बाद शाहवलिदा दहलवी ने रीडिफाइन किया है, उसके बाद अल्लामा इक़बाल और मौलाना मौदूदी भी रीडिफाइन किया। रीडिफिनेशन मीन्स थियोरेटिकली, बल्कि अली मियां जैसे बड़े बड़े स्कॉलर थे, उन लोगों ने इसे क्रिटिसाइज नहीं किया, बल्कि उसमें ज़्यादा शामिल होने के लिए काम कोशिश किया है। मौलाना मौदूदी की अप्रोच हमेशा क्रिटिकल अप्रोच था, क्रिटिकल एनालिटिकल अप्रोच था। वो कोई भी चीज़ को ऐसे ही आँख बंद करके एक्सेप्ट नहीं करते थे। अगर कोई उनके सामने कोई अच्छा आइडिया लेके जाते, मौलाना मौदूदी पढ़ते हैं पहले, फिर देखते हैं अंदर, फिर पूरा क्रिटिकल एनालिसिस करके पीस करके फिर देखते हैं अगर अच्छा ये है, फिर वो एक्सेप्ट कर देते हैं। आप तफहीम पढ़ा होगा, पढ़ते होंगे, तफहीम में अब देखा होगा कोई भी टॉपिक उन्होंने ऐसे बिला वजह ऐसे नहीं जाता, वो तफसील करते हैं, वो तफसील करके फिर कैसे करते हैं, वो कैटेगराइज करते हैं इशू को, फिर उसको एग्जाम्पल लेते हैं। कोई एग्जाम्पल बोल के या कुछ मिसाल तौर पर एग्जाम्पल बोल के वो आइडिया को साबित करने के लिए कोशिश करते हैं। वो हमेशा मौलाना मौदूदी इसी मेथड यूज़ किया है, वही मेथड मौलाना मौदूदी तसव्वुफ में भी यूज़ किया है। तो मौलाना मौदूदी ने कहा ये तीसरी मेथड में ऐसे कुछ तसव्वुफ के सूफी तरीक़तें दोनों मिला हुआ है, पहले अच्छे थे फिर ख़राब हो गया, इसीलिए उससे थोड़ा दूर रहना अच्छा है। और उस सूफी तरीक़त को क्रिटिसाइज करना ज़रूरी है नहीं, वो अलग बात है, बल्कि अगर नसीहत करके थोड़ा सही कर सकते तो वो ठीक है। बल्कि मौलाना मौदूदी उसके आखिर में ऐसे कहा कि ये तीसरी कैटेगरीज में जो सूफी सिलसिला से उनको शेख को रिस्पेक्ट करना ज़रूरी है, क्योंकि उन लोगों का गुनाह नहीं है, लोग कुछ गलत काम नहीं किया था, जो उनके फॉलोअर्स हैं जिंदगी बहुत ज़माने के बाद लोगों ने ये गलत काम किया था। तो इसी तरह मौलाना मौदूदी तसव्वुफ को रीडिफाइन किया, फिर उनको कैटेगराइज कर दिया, फिर शेख और मुरीद के रिलेशन के बारे में बातें किया। उन्होंने कहा अगर शेख, आपको पता होगा सूफी सिलसिला में ज़्यादातर शेख को आँख बंद करके तकरीर करते होते हैं, क्योंकि मौलाना मौदूदी ने उनको रसाइल व मसाइल में तर्जुमान कुरान में भी ऐसे कहा। उन्होंने कहा कि ऐसे नहीं होता, अगर शेख शरीयत के खिलाफ कुछ बोलते हैं तो वो इताअत करना हराम है। तो इसी तरह शरीयत और तरीक़त दोनों मिला के मौलाना मौदूदी ने अपने फॉलोअर्स को या हमें सिखाया। तो वही था आइडिया। और मौलाना मौदूदी की कनेक्शन क्या था, उनका फिलोसफी का, सूफी मिस्टिकल फिलोसफी का कनेक्शन क्या था? ज़्यादातर आप देखें तो
شاہ ولی اللہ دہلوی کی فلسفی سے زیادہ جڑا ہوا ہے. شاہ ولی اللہ دہلوی کے بارے میں پڑھا ہوگا. وہ دہلوی کے وہ نقشبندی صوفی شیخ تھے 18ویں سنچری کا. جب اورنگزیب انتقال ہوا تھا تب شاہ ولی اللہ دہلوی کو 4 سال تھے. ان کے فادر والد صاحب جو فتح علیہ جو دیوانہ کلب کیا اس میں شامل تھے. تو ایک رویل فیملی سے کنیکٹ بھی تھے اور ایک مدرسہ رحیمیہ کا استاد بھی تھے. جب وہ انتقال ہو گیا شاہ ولی اللہ دہلوی استاد بن گئے اس کے بعد. تو یہ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ ایک رویل کنیکشن ہے تو پولیٹیکل انفلوئنس زیادہ ہوتا ہے. ایک اسکالر تھے شاہ ولی اللہ دہلوی اسی لیے شیخ بن گیا اور نقشبندی طریقت کا کنیکشن ہے اس لیے زیادہ فالوورس بھی تھے. مولانا مودودی کے روٹ بھی ایسے تھا. مولانا مودودی سر سید احمد خان کی فیملی سے آپ کو پتا ہوگا. سر سید احمد خان مولانا مودودی کی پیٹرنل انکل ہیں. ایک بڑے ایلیٹ فیملی سے وہ زیادہ انفلوئنس بھی تھے مالدار بھی تھے. آف کورس ان کے فادر ایڈوکیٹ تھے مولانا مودودی کے فادر. تو پھر مولانا مودودی یہ سب چھوڑ کے آپ کو پتا ہوگا حیدرآباد چلے گئے. حیدرآباد ان کے پہلی زندگی میں نظام کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. بہت سارا مال و دولت ملنے کے لیے چانس تھا. اسی زمانے میں علامہ اقبال نے ان کو بلایا پنجاب میں دارالاسلام بنانے کے لیے اسٹیبلش کرنے کے لیے. تو یہ پورا جو مال و دولت سب چھوڑ چھاڑ کے مولانا مودودی دارالاسلام پہنچ گئے. تو ان کے بارے میں مولانا مودودی کی وائف کہتے ہیں کہ یہ بہت مطلب زمانہ بہت مشکل تھا اسی ٹائم میں. مطلب پھر بھی مولانا مودودی کی جو کمٹمنٹ ہے اسلام کے بارے میں یہ جو زہد ہے سارے جو نعمتیں برکتیں سب چھوڑ کے اسلام کے راہ میں چلنے یعنی کہ وہ زہد ہے وہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے مولانا مودودی کے. ان کی وائف بھی ایسے کہتے تھے. مطلب اسی طرح مولانا مودودی اپنے پورے کام پورے سوچ فکر افکار پورا اسلام کے لیے دیا ہے. تو اسی لیے شاہ ولی اللہ دہلوی کا زندگی سے بہت سملر ہے مولانا مودودی کا فلسفی اور لائف بھی. اور مولانا مودودی اور شاہ ولی اللہ دہلوی کی پولیٹیکل فلسفی بہت سیم ہے. جیسے شاہ ولی اللہ دہلوی نے ارتفاقات ایک فلسفی سامنے رکھا اپنے حجت اللہ بالغہ میں ہے. ارتفاقات مینس ایک نیشنل بلڈنگ کا گریجویل گروتھ کے بارے میں ڈسکس کیا تھا. مینس آدمی انڈیویجول فیملی شہر قوم یہ باٹم اپ تھیوری ایک پولیٹیکل فلسفی ہے. نیشنل بلڈنگ میں قوم کو کیسے بناتے ہیں اسٹیبلش کرتے ہیں. اسی طرح اگر انسان دو طرح انر اور آؤٹر پیورٹی صاف ہے دو طرف صاف ہے پیوریفائڈ ہے تو ان کا فیملی بھی پیوریفائی ہو جائے گا ان کے ساتھ شہر ہو جائے گا. شاہ ولی اللہ دہلوی شہر کے بارے میں کیوں ڈسکس کیا ہے کیونکہ شاہ ولی اللہ دہلوی شہر میں رہتے تھے کیونکہ وہ دہلوی تھے وہ دہلی والا تھا. اور دہلی کا امپورٹنس کیا ہو وہ مغل ڈائناسٹی کی سینٹر ہے. اکنامک کلچرل ریلیجیس پولیٹیکل ایپی سینٹر تھے. تو اسی لیے شاہ ولی اللہ دہلوی اپنے فلسفی دہلی سے جڑا ہوا تھا. بلکہ مولانا مودودی کیا کیا اس کو سوسائٹی سے جڑا ہوا. مولانا مودودی ایسے بنایا انڈیویجول فیملی سوسائٹی اینڈ اسٹیٹ اور نیشن. ایک ڈفرنس وہی ہے. شاہ ولی اللہ دہلوی شہر کہا مولانا مودودی سوسائٹی کہا. تو یہی ڈفرنس تھا. اور شاہ ولی اللہ دہلوی کی مسٹیکل فلسفی اور مولانا مودودی کی مسٹیکل فلسفی بھی سیم تھے. کیونکہ آپ کو پتا ہوگا سب سے پولیٹیسائزڈ صوفی سلسلہ نقشبندی کہا جاتا ہے. وہ ہمیشہ پولیٹیکلی اورینٹڈ ہوتا ہے کیونکہ خلوت در انجمن ایک نقشبندی صوفی سلسلہ کا اصول میں یہ ہے خلوت در انجمن. انجمن means gathering, solitude in the gathering. It means میں لوگوں کے ساتھ ہوں, میں سوسائٹی میں خدمت کرتا ہوں, میں دعوت کرتا ہوں, میں خدمت کرتا ہوں مطلب سکھاتا ہوں تعلیم کر کے میرا دل اللہ کے ساتھ ہے.
سوری ٹو خلوت در انجم. تو اسی طرح فلسفی مولانا مودودی کا بھی تھا. تو مولانا مودودی کو کارکن تحریک اور کارکن نے لکھا ہمارے کوئی بھی کام اگر خدا سے جڑا ہے, ہمارے تحریک ہے, ہم کام کرتے ہیں کیونکہ ہمارے یہ کام اس میں نفاق ہو گیا, کبر ہو گیا, بلکہ شریعت سے کوئی کنیکشن نہیں, مطلب بہت بڑا تحریکی بندہ ہے, ایکٹیوسٹ ہے, بلکہ نماز نہیں پڑھتا, سارے پروگرام کے ادھر ادھر بھاگنے میں آپ کو بہت دلچسپی ہے, کیونکہ نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, اس چیزوں میں کچھ نہیں, وہ بھی نہیں. آپ کو غصہ بہت آتا ہے اور آپ کو غیبت اور نمیمت کرنے میں بہت انٹرسٹ ہے, کیونکہ بہت بڑا آرٹسٹ ہے, کیونکہ یہ خلاف شریعت کے خلاف ہے نا. تو مولانا مودودی شریعت کا مطلب ایسے نہیں کہا کہ نماز, صوم, حج, وہ نہیں, یہ بھی شریعت کے اندر ہوتا ہے, کیونکہ کسی نے کارکن کہا, تحریک اور کارکن. اگر آپ کے جو بندے کے فیلو بینگ کے ساتھ آپ کا ریلیشن اچھا نہیں ہے تو اٹ مینس یو آر اے بیڈ مسلم, اٹ مینس یو آر ڈوئنگ اگینسٹ دا شریعہ, شریعت کے خلاف آپ کام کر رہے ہیں. تو اسی طرح آپ کو پتہ ہوگا صوفی سلسلہ میں زیادہ تر یہ برادری کو زیادہ پریفرنس دیتے ہیں, جیسے اخوان مسلم ان لوگ کچھ سفر کرتے ہیں, مگر ابھی بھی کرتے ہیں. ان لوگوں نے تربیت میں ایک سب سے بڑے فیکٹر ایسے ہوتے ہیں, کچھ مہینے لوگ چوز کرتے ہیں اور کہیں بھی صحرا میں چلے جاتے ہیں ریسرچ میں, ادھر کیمپ کرتے ہیں, ادھر ایک بندہ قرآن اور حدیث, فقہ, تفسیر, ہسٹری الگ الگ چوز سلیکٹ کرتے ہیں, پھر وہ ادھر سکھاتے ہیں, کلاس لیتے ہیں. کیمپ مطلب یہ ٹورسٹ انجوائے کرنے کے لیے نہیں ہوتا, اتنا انٹرٹینمنٹ ہوتے ہیں, ایجوکیشن پلس انٹرٹینمنٹ. تو اس سفر سے مطلب صوفی سلسلہ کی ایک سب سے بڑے ایکشن کیا ہوتا ہے, سفر کرنا, مینس مسافر, اللہ کے راہ میں نکل پڑنا. وہی آئیڈیالوجی امام حسن البنا شاذلی طریقت سے اڈاپٹ کیا ہے. شاذلی طریقت کے ایک شیخ ہے, شیخ قصافیہ طریقت. امام حسن البنا حصافیہ طریقت کے مرید تھے. اوکے, تو وہی آئیڈیا تھا یہ سفر کرنا. تو ان لوگ اخوانیس ابھی بھی کرتے ہیں کبھی کبھی, ایک تربیت میں ایک پارٹ ہوتا ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں ہمارے فرینڈ کے بیچ میں ریلیشن اچھا ہوتا ہے, اس کے ساتھ ساتھ انجوائمنٹ ہوتا ہے, اس کے ساتھ ایجوکیشن بھی ہوتا ہے. تو یہ مولانا مودودی بھی ایسے تھا, مطلب ایک ورکرس کارکن, ورکرس اپنے بیچ میں جو ریلیشن آ کے نہیں بڑھایا اور اچھا مضبوط نہیں کیا تو آرگنائزیشن ختم ہو جائے گا. اسی طرح اور دوسری بات مولانا مودودی نے کہا, اگر آپ لوگ اپنے شیخ کے آنکھیں بند کر کے اجازت کرتے ہیں, اطاعت کرتے ہیں, اس کا مطلب کیا ہے, آپ کی جو ڈکلین کی شروعات ہے, تصوف کو مانتے ہیں, شیخ کو مانتے ہیں, اگر وہ شیخ صحیح راستے میں ہے اور صحیح راستہ دکھاتے ہیں تو وہ فالو کر سکتے ہیں. اسی طرح مولانا مودودی کی بہت سارے کتابیں جو جوان اسلام اور دوسرے سب سے بڑی کتاب وہ کر کے میں ختم کرتا ہوں میری بات. آپ کو پتا ہوگا یہ A short story of revivalist movement in Islam, تجدید و احیاء الدین کا انگلش ہے, A short story of revivalist movement in Islam. مولانا مودودی صوفی طریقت کو ریوائولسٹ موومنٹ کہا, جیسے شاہ ولی اللہ دہلوی کے جو نقشبندی طریقت, اس سے پہلے صاحب کی طریقت کو ریوائولسٹ موومنٹ کہا, اس سے پہلے ابن تیمیہ کے بارے میں, امام غزالی کے بارے میں, اور شہید احمد بریلوی, سید اسماعیل, ان لوگوں کے بارے میں ان کا فلسفی صوفی طریقت مولانا مودودی اچھا خاصا ڈسکس کیا ہے اس کتاب میں. مولانا مودودی اچھا خاصا پریس بھی کیا ہے. شاہ ولی اللہ دہلوی کی یہ پورا جو میں نے پہلے کہا تھا, یہ پورا آئیڈیالوجی, آئیڈیا, فلسفی انہوں نے تفسیر کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کا پرابلم بھی انہوں نے ڈسکس کیا ہے. کیوں ہار گئے موومنٹ, سرہندی کے بعد آگے کیوں نہیں گیا,
اور شاہدہ دہلوی کی جو طریقت ہے ان کا فلسفی پھر کیا ہو گیا. اور سید احمد بریلوی اور سید اسماعیل جو ان کا ایک اسٹیٹ بنایا تھا پشاور سندھ فوکس کر کے سکھ کے اور برٹش کے خلاف، وہ کیوں ہار گئے؟ کیونکہ ان لوگ نقشبندی طریقے سے کنیکشن تھے. تو اسی طرح صوفی اسکالرس کو، صوفی موومنٹس کو، طریقت کو مولانا مودودی نے اس کتاب میں تجدید الدین میں ڈسکس کر کے انالیسس کر کے اچھا خاصا اسٹڈی بنا دیا تھا. تو مولانا مودودی ایک طرف ہم کو صوفی کہا سکتا ہے. اگر صوفی مین ایک متقی ہے، ایک محقق ہے، ایک خدا کے جاننے والا بندہ ہے، مولانا مودودی بھی صوفی ہے. ہمارے یہ ڈسکشن مولانا مودودی کو صوفی کہنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ مولانا مودودی ایکچولی آپ کو پتا ہوگا مولانا مودودی پاکستان اور بنگلہ دیش میں مرشد کہا جاتا ہے، مربی کہا جاتا ہے، بلکہ ہم انڈین جماعت اسلامی مولانا مودودی کو سلفی انداز میں دیکھتے ہیں. مولانا مودودی کو کبھی ہم مرشد نہیں کہتے ہیں، کبھی بھی ہم مربی نہیں کہتے ہیں. مولانا مودودی کو مولانا مودودی کہتے ہیں. That's it. مولانا مودودی کو جماعت اسلامی کے فاؤنڈر مانتے ہیں ہم، ٹھیک ہے، ایک پولیٹیکل فلسفر ہے وہ بھی ٹھیک ہے، بلکہ ایک اسپرچل لیڈر سمجھتے ہم بالکل نہیں. مولانا مودودی کی اسپرچولیٹی، ان کا اس کے بارے میں عبادت کو انہوں نے اتنے تفصیل میں کیوں کیا. آپ کو پتا ہوگا اسلام جو بک میں مولانا مودودی نے کہا نماز ایک طرف ملٹری ٹریننگ جیسے ہے. مولانا مودودی نے کہا بلکہ یہ جو مثال ہے زیادہ کنٹروورشل بن گیا. مولانا مودودی نماز کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں. ایکچولی مولانا مودودی ان کا انٹینشن کیا تھا؟ نماز میں اللہ کے سامنے ہم پھر نماز کے بعد بہت کچھ تیار ہونے کے لیے ادھر سے انرجی ملتے ہیں. نماز ایک طرف اسپرچل انرجی ملتے ہیں، اسی طرح ایک کنیکٹیوٹی کا بھی انرجی ملتی ہے، ادھر ایک برادری کا کنیکشن بھی ہے. تو اسی طرح مولانا مودودی سارے عبادات کو، ریچولس کو، کسٹمس کو، اسلام کے سارے آئیڈیاز کو اسی طرح ڈیوینٹی سے کنیکٹ کیا ہے. اگر آپ کوئی بھی صوفی فلسفرز کا ڈسکشن دیکھا تو اس میں باطنی بھی ہوگا، ظاہری بھی ہوگا، دو ڈسکشن ہوتا ہے. مولانا مودودی نے کیا کہا، کیا کیا؟ جتنے بھی عبادت ہیں اس کو باطنی آگے نکال دیا، داخل کر دیا. جتنے بھی باطن جو سمجھتے تھے اس کے بارے میں جو ڈسکس نہیں کیا تھا پہلے، وہی ایشو کو مولانا مودودی کھل کے ہمارے سامنے رکھا. عبادت نماز صرف ایک نماز نہیں، ایک کسٹم نہیں ہے، نماز کے اندر کچھ اور مقصد ہے. روزہ اس کے اندر، حج کے اندر، اسی طرح سارے اسلام کا عبادات میں اس کے اندر بھی باطنی انڈرسٹینڈنگ ہے، وہ ہمارے سامنے رہتا. بلکہ زیادہ تر صوفی ڈسکشن میں باطنی لوگ بولتے ہیں، باطنی انڈرسٹینڈنگ وہ صرف عارف لوگوں کے لیے ہے. ان لوگ ڈسکس کرتے ہیں، کامن مین کو ڈسکس کرنے پتہ ان لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا. کیونکہ مولانا مودودی کیا کہا، جو بھی آئیڈیاز ہے سامنے رکھا ہے سب کے سامنے. تو اسی طرح داخلی یا باطنی اور ظاہری ڈسکشن میں مولانا مودودی نے یہی پڑھا، وہ سب کے سامنے دکھا کے سب کو پڑھایا، سکھایا، اور تصوف کو ریڈیفائن کر دیا، اس کو کیٹیگرائز کر دیا. اور سارے صوفی اسکالرس کو مولانا مودودی نے ریسپیکٹ بھی کیا. ہم کرتے ہیں کیا؟ ہم تصوف کو پسند نہیں کرتے، اسی لیے ہم عبدالقادر جیلانی کے کنٹریبیوشن کے بارے میں ڈسکس نہیں کرتے. تصوف پسند نہیں کرتے، نفرت کرتے، اسی لیے چشتی، نقشبندی، سہروردی سلسلہ کے بارے میں ڈسکس بھی نہیں کرتے، ہمارے سلیبس میں شامل بھی نہیں کرتے، ہمارے سلیبس میں شامل بھی نہیں کرتے. وہی مولانا مودودی کو فالوور سے انہوں نے اپنے کتاب میں ڈسکس کیا ہے. پھر بھی ہم ابھی بھی ہمارے سلیبس میں تصوف کو دور رکھا ہے. تو اسی طرح، اسی لیے میں نے کہا اگر مولانا مودودی کو شیخ سمجھتے ہیں، اگر مولانا مودودی اپنے لیڈر سمجھتے ہیں، جو انہوں نے کیسے کیا، اسے ہم بھی کرنا ضروری ہے. تو اگر ہم مولانا مودودی کے آئیڈیالوجی، فلسفی
ان کا میتھڈالوجی, ان کا وے آف انڈرسٹینڈنگ ہم قابل حاصل کرنا کوشش کرتے ہیں, یہ بھی میرا ضروری ہے, ذمہ داری ہے, یہ بھی میرا ضروری ہے. یہ کہہ کے میری بات ختم کرتا ہوا. السلام علیکم.